سامعین حضرات السلام علیکم. سب سے پہلے میں آپ حضرات کو جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. محمد و آل محمد. نعرہ لگائیے, دل کھول کر لگائیے, میری طرح لگائیے. یا علی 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 یا علی مدد. تقریباً 4 یا 5 سال بعد میں آیا ہوں اور آپ بھی موجود ہیں. 9 سال ہو گیا. میں مجھے کچھ ایسا ہی یاد ہے. بہرحال جیسا بھی سنیں یہ آپ کی مرضی. تمہیں جشن مولا میں آنا پڑے گا, آنا پڑے گا, آنا پڑے گا. تمہیں جشن مولا میں آنا پڑے گا, تمہیں جشن مولا میں آنا پڑے گا, تمہیں جشن مولا میں آنا پڑے گا. وعدہ وفا کا نبھانا پڑے گا, تمہیں جشن مولا جشن مولا کائنات ملاحظہ فرما رہے ہیں آپ حضرات. لگا وہ نارا کہ جھوموں تھے دنیا, لگا وہ نارا لگا وہ نارا کہ جھوم اٹھے دنیا, لگا وہ نارا کہ جھوم اٹھے دنیا, جھوم اٹھے دنیا. علی والے ہیں ہم بتانا پڑے گا, ہے وعدہ وفا کا نبھانا پڑے گا. اور حضرات جس کے لیے آپ بیٹھے ہیں وہ اسٹیج پہ بیٹھے ہیں, میرے بعد ان کا نمبر آئے گا, ضرور آئے گا. ہے وعدہ وفا کا نبھانا پڑے گا, کم سے کم میری محنت کا خیال کریے. وہ قاسم سلیمانی کو جس نے مارا, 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 اسے جگ سے فوراً مٹانا پڑے گا. ہے وعدہ وفا کا
तुम्हें जश्न मौला में आना पड़ेगा है वादा वफा का निभाना पड़ेगा वो कासिम सुलेमान को जिसने मारा वो कासिम सुलेमानी को जिसने मारा उसे जग से फौरन मिटाना पड़ेगा है वादा वफा का निभाना पड़ेगा अगर हम शरीफा तेमा की है करनी अगर हम शरीफा तेमा की है करनी अगर हम शरीफा तेमा की है करनी तो फिर दर पे तारा बुलाना पड़े है वादा वफा का निभाना पड़ेगा तुम्हें जश्न मौला में आना पड़ेगा है वादा वफा का निभाना पड़ेगा सजाना है परिजाम जरी का घरों में सजाना है परिचम जरी का घरों में ये पैगाम सभी को सुनाना पड़ेगा वफा का निभाना पड़ेगा नारे सलात पढ़े हजरत اللہم صلی علی محمد و آل محمد حضرات منقبت کے چند شعر تمنا کون کرتا ہے علی کو پا کے جنت کی تمنا کون کرتا ہے ابھی برادر عزیز میرے بڑے بھائی اچھے اچھے اشعار آپ حضرات کو سنا رہے تھے ان کے سارے اشعار نہیں سن چکا دو چار شعر سنا ہوں تب میں آیا ہوں اسٹیج پہ بطور خاص مطلب ملاحظہ فرمائیے گا حضرات سوائے मुर्तुजा ऐसा करिश्मा कौन करता है सिवाय मुर्तजा ऐसा करिश्मा कौन करता है सिवाय मुर्तजा ऐसा करिश्मा कौन करता है सिवाय मुर्तजा ऐसा करिश्मा कौन करता है बस एक ठोकर से ये मुर्दे को जिंदा कौन करता है बस एक ठोकर से ये मुर्दे को जिंदा कौन करता है उधर लाखों का लश्कर है इधर अब्बास तनहा है उधर लाखों का लश्कर है इधर इधर अब्बास तनहा है मगर ये देखना दरिया पे कब्जा कौन करता है
دیکھنا دریا پہ قبضہ کون کرتا ہے مگر یہ دیکھنا دریا پہ قبضہ کون کرتا ہے. اور یہ بھی شعر بطور خاص ملاحظہ فرمایا حضرات, میرے ماں باپ کے حق میں دعا کیجیے گا اگر یہ شعر اچھا لگے گا, مجھے بہت عزیز پسند ہے. کی علم دے کے علی کو کہہ رہے تھے یا رسول اللہ, یہ رسول اللہ علم دے کے علی کو کہہ رہے تھے یہ رسول اللہ علم دے کے علی کو کہہ رہے تھے یہ رسول اللہ بھلا میں دام بز دل پہ بھروسہ کون بھلا میں دام بز دل پہ بھروسہ کون کرتا ہے. میرے ساتھ مل جل کر نعرہ لگائیے, نعرہ حیدری حیدری, نعرہ سلوات. کون کرتا ہے سوائے مرتضیٰ ایسا کرشمہ, کون کرتا ہے بس ایک ٹھوکر سے یہ مردے کو زندہ, کون کرتا ہے علی اصغر نے جیسے مسکرا کے کر دیا رن میں بنا تلوار کے بھرپور حملہ, کون کرتا ہے بنا تلوار کے بھرپور حملہ کون کرتا ہے. کفن منگوا کے ہم نے کربلا کا رکھ لیا گھر میں, کفن منگوا کے ہم نے کربلا کا رکھ لیا ہم نے, اب اس دنیا میں جینے کا ارادہ کون کرتا ہے, اب اس دنیا میں جینے کا ارادہ کون کرتا ہے. اور تزمین کا بھی شعر علی کو پا کے جنت کی تمنا کون کرتا ہے بطور خاص, یہی کہے کر علی با لے مبارک باد دیتے ہیں, یہی کہے کر علی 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 والے مبارک باد دیتے ہیں, علی کو پاک جنت کی تمنا کون کرتا ہے, علی کو پاک جنت کی, یہی کہے کر علی والے مبارک باد دیتے ہیں, علی کو پاک جنت کی تمنا کون کرتا ہے. اور یہ بھی شعر آخری شعر ملاحظہ فرمائیے گا حضرات, علی کو پاک جنت کی تمنا کون کرتا ہے, خدا ہم اس عزاداری میں جتنا خرچ کرتے ہیں, خدا ہم اس عزاداری میں جتنا خرچ کرتے ہیں تو اس سے سو گنا آخر اضافہ کون کرتا ہے, تو اس سے سو گنا آخر اضافہ کون کرتا ہے, میں کھاؤں
صدقے عابد تو دنیا کی دوائیں کھا میں کھاؤں صدقے عابد تو دنیا کی دوائیں دوائیں کھا یہ خود ہی فیصلہ ہوگا کہ اچھا کون کرتا ہے یہ خود ہی فیصلہ ہوگا کہ اچھا کون کرتا ہے یہ خود ہی فیصلہ ہوگا کہ اچھا کون کرتا ہے اور مقتے کا بھی شعر ملتا فرمائیے حضرات نہیں تھا موت کا ڈر میس میں تم مار کو پیغام نہیں تو دار پہ ہے در کا چرچا کون کرتا ہے نہیں تو دار پہ ہے در کا چرچا کون کرتا ہے نعرہ صلوات پڑھیں حضرات ایک مطلب ہے دو یا تین شعر اور آخر کے ملاحظہ فرمائیے ماشاء اللہ آپ جیسا سن رہے ہیں بہت اچھا سن رہے ہیں فی الحال میرے لیے بہت ہے میں تقریباً چھ سات آٹھ سال بعد آیا ہوں یہ آپ کی محبت ہے یہی کیا کام ہے کہ آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں نہیں مجھے مدح خانی کے علاوہ نہ ہو خانی سے بھی جانتے ہیں آپ لوگ کی دعاؤں سے مطلب پیش خدمت ہے ایک مطلب دو تین شعر تازہ کلام ہے سنا کے میں اپنی جگہ لے لیتا ہوں مگر کم سے کم میری محنت کو تھوڑا خیال رکھیے میری محنت کا کتنے حسین نظارے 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 ہیں ذکر با وفا میں کتنے حسین نظارے آپ لوگ کہاں بیٹھے ہوئے ہیں یہ محفل کہاں پہ سن رہے ہیں دوسرا مصرع ملاحظہ فرمائیے گا اپنے اوپر لے کر کے نظارے نظارے ہیں ذکر با وفا میں کتنے حسین نظارے کتنے حسین نظارے کتنے حسین نظارے ہیں ذکر با وفا میں محسوس ہو رہا ہے محفل ہے کربلا میں رہا ہے محفل ہے کربلا میں آپ لوگ کربلا میں ہیں محسوس ہے دل کہہ رہا ہے آپ لوگ کربلا میں یہاں نہیں کربلا میں ہیں محسوس ہو رہا ہے محفل ہے کربلا میں اور یہ بھی شیر مرادہ فرمائیے حضرات شیعت کے اوپر بڑا ظلم ہو رہا ہے اسی کو مد نظر رکھتے شیر مرادہ فرمائیں گے حضرات ہم قتل ہو رہے ہیں اور بڑھتے جا رہے جا رہے ہیں کتنا اثر ہے آخر زہرا تیری دعا کتنے حسین نظارے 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 ہیں ذکر با وفا میں محسوس ہو رہا ہے محفل ہے کربلا میں کتنے حسین نظارے ہم قتل ہو رہے ہیں اور بڑھتے جا رہے ہیں کتنا اثر ہے آخر زہرا تیری دعا میں کتنا اثر ہے آخر اور یہ بھی شیر ملتا فرما لیجیے شیش مہم مجاہد کے حوالے سے بے شیر کی ہنسی کی للکار کہہ رہی تھی بے شیر کی ہنسی کی
للکار کہہ رہی تھی اے فوج شام کوفہ کیا دم ہے ہرملا میں، اے فوج شام کوفہ کیا دم ہے ہرملا میں، اے فوج شام کوفہ ایک نور سے کیا جب دونوں کو خلق رب نے، کیوں فرق ڈھونڈتے ہو حیدر میں مصطفیٰ میں، کیوں فرق ڈھونڈتے ہو حیدر میں مصطفیٰ میں، کتنے حسین نظارے حیدر کی ہر ادا ہے اسلام کی ادا میں، اسلام کا ہے جلوہ غازی کی ہر ادا میں، کتنے حسین نظارے ہم قتل ہو رہے ہیں اور بڑھتے جا رہے ہیں، کتنا سر ہے آخر زہرا تیری دعا میں، کتنے حسین کتنا پہنا ہو گیا ابھی پڑھے گی، ہاں منتظر پڑھیے، سراج پڑھیے، سلیم صاحب پڑھیے، ایک مطلب چند شیر ملا تھا فرمایا حضرات، اب سن رہے ہیں لوگ ماشاءاللہ، پردے والا پردے سے جب آئے گا، پردے والا پردے والا پردے والا پردے سے جب آئے گا، پردے والا پردے سے جب آئے گا، پردے والا پردے سے، پردے والا پردے والا پردے سے، پردے والا پردے سے جب آئے گا، روضہ زہرا پھر سے بنایا جائے گا، پردے والا پردے والا پردے والا پردے سے جب آئے گا، پردے والا پردے سے جب آئے گا، پردے والا پردے سے، پردے والا جب آئے گا، روضہ زہرا پھر سے بنایا جائے گا، روضہ زہرا پھر سے بنایا جائے گا، روضہ زہرا پھر سے بنایا جائے گا، کیوں پردے والا پردے سے جب آئے گا، قوت پر اپنی نہ کڑوائے آل سعود، قوت پر اپنی نہ کڑ اے آل سعود، قوت پر اپنی نہ کڑ، قوت پر اپنی نہ کڑ، قوت پر اپنی نہ کڑ اے آل سعود، جو مٹانے وارث حیدر آئے گا، تجھ کو مٹانے وارث حیدر آئے گا، پردے والا پردے سے جب آئے گا، پردے والا پردے والا پردے والا پردے سے جب آئے گا، باپ کے لہجے میں جب بولے گی زینب، باپ کے
کے لہجے میں جب بولے گی زینب شام کا حاکم خطبے سے گھبرائے گا شام کا حاکم خطبے سے گھبرائے گا بھوکمپوں سے وہ گھر نہ ہل پائے گا غازی کا جس چھت پہ علم لہرائے گا پردے والا پردے سے جب آئے گا پردے والا پردے والا پردے والا پردے سے جب آئے گا روئے گا روئے گا سر پیٹے گا چلائے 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 گا روئے گا سر پیٹے گا روئے گا سر پیٹے گا روئے گا سر پیٹے گا چلائے گا دشمن سرور محشر میں پچھتائے گا دشمن سرور محشر میں پچھتائے گا کرب و بلا میں آنے دو سرور کو ذرا کرب و بلا میں آنے دو سرور کو ذرا کرب و بلا میں آنے دو سرور کو ذرا پیروں پہ اسلام کھڑا ہو جائے گا پیروں پہ اسلام کھڑا ہو جائے گا پردے والا پردے والا پردے والا پردے سے جب آئے گا نعرہ سلوک پڑھیں حضرات اور جیسا کہ جشن مولائے کائنات ہے دو پانچ شعر اور سن لیجیے آپ تبھی تو اتار دیا شیر ملادہ فرمائے جب شیر اچھے ہوتے ہیں تو ظاہر بات داد ملنا شروع ہو جاتی ہے بطور خاص ملادہ فرمائیے گا داد علی کی دشمنی حالت بگاڑ دیتی ہے علی کی دشمنی حالت بگاڑ دیتی ہے علی کی دشمنی حالت بگاڑ دیتی ہے حسب نسب کی شرافت بگاڑ دیتی ہے حسب نسب کی شرافت علی کا بغض ہے دنیا میں ایسی بیماری علی کا بغض ہے دنیا میں ایسی بیماری کورونا وائرس سے بھی بھیانک ہے علی کا بغض ہے دنیا میں ایسی بیماری علی کا بغض ہے دنیا میں ایسی بیماری علی کا بغض ہے دنیا میں ایسی بیماری جو اچھی خاصی طبیعت بگاڑ دیتی ہے جو اچھی خاصی طبیعت بگاڑ دیتی ہے سدھار سکتی نہیں اب نماز بھی اس کو سدھار سکتی نہیں اب نماز بھی اس کو جسے غدیر کی نفرت بگاڑ دے جسے غدیر کی نفرت بگاڑ دیتی ہے یزید و
वालों की सारे जहान में सूरत यजीद वालों की सारे जहान में सूरत हुसैन वालों की लालत बिगाड़ देती है हुसैन वालों की लालत बिगाड़ देती है सदाए करबो बला जब बुलंद होती है सदाए करबो बला जब बुलंद होती है बड़ी बड़ी ये हुकूमत बिगाड़ देती है बड़ी बड़ी ये हुकूमत बिगाड़ देती है वो कौम क्या तेरा रोजा बनाएगी सहरा वो कौम क्या तेरा रोजा बनाएगी सहरा वो कौम क्या तेरा रोजा बनाएगी सहरा जो कौम दी की इमारत बिगाड़ देती है जो कौम दी की इमारत बिगाड़ देती गमे हुसैन पे हमला जुबान पे कलमा गमे हुसैन पे हमला जुबान पे कलमा मेरा मिजाज ये उम्मत बिगाड़ देती है मेरा मिजाज ये उम्मत बिगाड़ देती है और ये आखिरी शेर मिला था फरमाया हजरत ये नारे सलाम पढ़े हजरत कि अमीर शाम का सारा बना बनाया खेल बहुत खेल कर रहा अमीर शाम कि अमीर शाम का सारा बना बनाया खेल अमीर शाम का सारा बना बनाया खेल बस एक हुरी की बगावत बिगाड़ देती है बस एक हुरी बगावत बिगाड़ देती है बस एक हुरी बगावत बिगाड़ देती है नारा सलावत पढ़े चार मिसरे और मुलादा फरमाइया आखिर के माइक तो बहरहाल आवाज अच्छी दे रहा है ना खींच भी रहा है मैं पानी पी लिया हूँ वरना मैं पानी नहीं पीता जल्दी आगाज कर रहा हूँ चार मिसरा बिल्कुल सुनेंगे शायद कोई बात हो हमारे बरादर अजीज भाई सुने चार मिसरा जनाबे सैयदा के हवाले से मेरे माँ बाप के हक में दुआ कर दीजिएगा तो अच्छा चौथा मित्र बता रहे खास जहरा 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 ने कहा जख्मों का गर्द नहीं होगा गर्दो गुबार गर्दो गुबार गर्दो गुबार जहरा ने कहा जख्मों का गर्द नहीं
जहरा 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 ने कहा जख्मों का गर्द नहीं होगा, चेहरा भी अज़ादारों का जर्द नहीं होगा। जंजीर के मातम से हो लाख बदन जख्मी, जंजीर के मातम से हो लाख बदन जख्मी। ये मैंने दुआ की है कि दर्द